बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मदी हालमा साहब के साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में कुछ अहम स्टोरीज़ हैं। स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। स्टोरी ये जी कि अभी ट्विटर पे एक्स पर मैं अलीमा खान साहबा की वो वीडियो देखी। वीडियो काफ़ी दिलचस्प थी, जिसमें वो कहती हैं जब सहाफ़ी उनसे गैर रस्मी गुफ्तगू कर रहे थे तो उनसे पूछा जाता है उस अंडे वाले सीन के बारे में। आपको याद होगा जो उन पर अंडा फेंका गया था, और फिर जो अंडा फेंकने वाली जो ख़वातीन थी उनको किस तरह से वहाँ से फ़रार करवाया गया था, फ़रार करवाने वाले कौन थे, फिर जी उन ख़वातीन के हवाले से क्या कार्रवाई हुई, ये भी आपके सामने है। लेकिन नाज़रीन गिरामी, इन सबको ये सिस्टम और ये रियासत हुकूमत को तो एक साइड पे रखते हैं। हुकूमत बेचारी इस वजह से कह रही है कि हुकूमत आई नहीं है, बल्कि इस हुकूमत को लाया गया है। और ये जो आने वाले हैं, इमरान खान को इन्होंने क्या कुछ नहीं कर लिया। इमरान खान की मकबूलियत का जो ग्राफ है, उस ग्राफ अब तक पहुंचना इन लोगों के बस की बात नहीं है। जो मकबूलियत, जो इज़्ज़त, जो पहचान इमरान खान के हिस्से में रब के ज़ात ने लिख दी है, वो उसको कोई भी कभी भी, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी पाकिस्तानी सियासी लीडर उसको कभी भी उस लेवल तक पहुंच पाएगा। तो नाज़रीन ग्रामी, मैं अभी इमरान खान की बात नहीं कर रही हूँ। उसमें जो अलीमा खान साहबा जो बात करी थी सहाफ़ियों से, जो गैर रस्मी गुफ्तगू हुई, उसमें अलीमा खानम से अंडे वाला जो वाक़या था उस बारे में पूछा गया। तो अलीमा खानम अपनी चादर पकड़ करके, जो उन्होंने ब्लू कलर की चादर है जो उन्होंने ओढ़ी हुई है, वो चादर पकड़ करके कहती हैं कि वही चादर है, ये चादर जिस पे अंडा फेंका गया था, अंडा मारा गया था, ये चादर 50 लाख रुपए में फ़रोख्त हुई है। आप सोचें ज़रा, 50 लाख रुपए में एक चादर आप जो ओढ़ते हैं, आम सी चादर, और उस चादर पे जिस पे कि अंडा फेंका गया था या फेंकवाया गया था, वो चादर 50 लाख रुपए की नीलाम हुई है, ख़रीदी गई है। और वो जो ख़रीदने वाला है, अलीमा खानम बताती हैं कि वो रकम उसने शौकत खानम हॉस्पिटल को डोनेट की है, डोनेट कर दी गई है 50 लाख रुपए की रकम। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। अलीमा खानम इमरान खान बज़ाते खुद नहीं है इसमें, अलीमा खानम इमरान खान की हमशीरा है। इमरान खान की हमशीरा की वो चादर जिसपे कि उनके मुखालिफिन ने ये हमला किया था, जो भी हुआ था, वो चादर 50 लाख रुपए में फ़रोख्त हुई है। तो यहाँ से आप इमरान खान की मकबूलियत, इमरान खान का वोट बैंक, इमरान खान के फॉलोअर्स, ये एक छोटी सी सिंबल है, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। बहरहाल, तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर करूँ ये ख़बर, और वो वीडियो आप भी देखिएगा, आपने देखी भी होगी। तो उस वीडियो में अलीमा खानम खुद बता रही हैं जी। और नाज़रीन ग्रामी, दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक और बड़ी कामयाबी जो है, जो सुहेल आफरीदी साहब ने, उन्होंने अपने ओहदे का हलफ उठाने के बाद, ओहदा संभालने के बाद, वज़ीर आला मुंतखब होने के बाद KPK का पहला बाकायदा पावर शो किया उन्होंने। चारसदा में उनका पावर शो था जी, बल्ले बल्ले करा दिया उन्होंने। कारकुनान की भरमार थी वहाँ पर, और जो पंडाल था वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जमा थे, और हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान के पोस्टर्स, वो जगह जगह आवेज़ा थे। और सुहेल आफरीदी साहब जब स्टेज पे पहुंचे तो उनका वालिहाना इस्तकबाल किया गया। फिर सुहेल आफरीदी ने जो वहाँ पर खिताब किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान से, उन्होंने वही बातें की हैं जो उनका मैसेज है और जो इमरान खान का मैसेज है, उसी मैसेज को उन्होंने अपने कारकुनान तक, अपने फॉलोअर्स तक पहुँचाया। सुहेल आफरीदी साहब ने कोई लंबा चौड़ा खिताब तो नहीं किया आज चारसदा के इस जलसे में, लेकिन उन्होंने चंद बातों में अपना सारे का सारा इमरान खान का, जो ट्वीट्स के थ्रू भी इमरान खान अपना पैगाम अभी पहुंचा रहे अपने कारकुनान तक, और जो उन्होंने हिदायत भी की हैं सुहेल आफरीदी को ट्वीट्स के थ्रू, वही उनकी बात थी। वो कहते हैं कि बंद कमरों में जो फैसले किए जाते हैं, उन फैसलों में हमें एतमाद में लिए बगैर, पहले तो फैसले करते हैं बंद कमरों में, फिर हमें एतमाद में लिए बगैर हम पर वो फैसले मुसल्लत कर दिए जाते हैं। लेकिन अब बस बहुत हो गया, अब ऐसा नहीं होगा। कहते हैं कि हम KPK अवाम को एतमाद में लिए बगैर वो जो बंद कमरों के फैसले, वो अब KPK की अवाम को एतमाद में लिए बगैर उनको नाफिजुल अमल नहीं होने देंगे। ये उन्होंने पैगाम दिया है। फिर वो कहते हैं जी कि जल्द कारकुनान को वो कहते हैं कि मैं आपको, आप तैयारी पकड़ के रखें, मैं आपको टाइम दूंगा और आपको तारीख़ दूंगा। उस तारीख़ को इमरान खान की तहरीक, इमरान खान की रिहाई के हवाले से बाकायदा तहरीक का हम आगाज़ करेंगे। उन्होंने अपने कारकुनान से आज चारसदा में जो उनका जो पावर शो था, जो कि पहला पावर शो है उनका बाकायदा
تو اس میں انہوں نے بتا دیا ہے کہ سہیل آفریدی کے ساتھ عوام کی پاور ہے. جو ووٹ بینک، جو سپورٹ عمران خان ظاہر ہے انہوں نے ان کا انتخاب کیا ہے، تو وہ ساری سپورٹ جو ہے کارکنان کی پاکستان تحریک انصاف کے سہیل آفریدی کے ساتھ ہیں. آلدو کہ آپ کو بتائیے کل اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو 3 رکنی لارجر بینک تھا، جس نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی سربراہی میں جو فیصلہ کیا تھا، جس میں اٹارنی جنرل اسلام آباد تھے، اٹارنی جنرل پنجاب تھے، جیل سپرنٹینڈنٹ تھے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس 3 رکنی لارجر بینچ نے حکم دیا تھا کہ سہیل آفریدی کی ملاقات کروائی جائے عمران خان سے. کیوں نہیں یہ ملاقات ہونے دی جا رہی؟ ان احکامات کے بعد بھی اڈیالہ کے باہر جو صورتحال تھی، جو منظر تھا، وہ آپ کے سامنے تھا نہیں. اور یہ جو بیسیکلی عمران خان کے ساتھ سہیل آفریدی کی ملاقات نہ کروا کر کے فسطائیت نہیں دکھائی جا رہی ہے، بلکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہمارے لیے عدالتیں، ہمارے لیے ججز، ہمارے لیے یہ فیصلے، ہمارے لیے وزیر اعظم پاکستان ایون، میں نے آپ کو ولاگ میں بتایا، وزیر اعظم پاکستان نے اپنے معاون خصوصی نے ٹی وی ٹاک شو میں بیٹھ کے مین اسٹریم میڈیا پہ کہا تھا کہ انہوں نے احکامات دے دیے ہیں مریم نواز شریف کو، پنجاب حکومت کو، کہ فوری طور پہ ملاقات کروائیں آپ عمران خان کے ساتھ. وزیر اعلیٰ کے پی کے کی کیوں نہیں کروا رہے ہیں؟ یہ ان کا رائٹ ہے، کروائیں. تو آپ کا بنیادی آئینی قانونی حق نہیں آپ کو دیا جا رہا ہے، تو یہاں سے آپ، لیکن اب بات جو ہے یہ جیل سپرنٹینڈنٹ سے نکل چکی ہے، عدالتوں سے نکل چکی ہے، ججز سے نکل چکی ہے. اب آپ کو پتہ ہی ہے اس کا وزیر اعظم جو ہاؤس کے ہے وہاں سے نکل چکی ہے. اب یہ وفاق کا معاملہ نہیں ہے ناظرین گرامی، اب یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے سہیل آفریدی اور عمران خان کی ملاقات کا، یہ سراسر سارے کا سارا اس کا جو کردار ہے، جو رسپانسبلٹی ہے، جو سارے کی ساری اس پہ صورتحال نظر آ رہی ہے کہ کون اس کا ذمہ دار ہے، ملاقات نہ کروانے کے پیچھے کون سے عناصر ہیں، کون سے ہاتھ ہیں، تو وہ آپ کو پتہ ہے پنجاب حکومت ہے، مریم نواز شریف صاحب ہے. حالانکہ وفاق سے یہ ہدایت آئی تھیں کہ آپ ان کی ملاقات کروائیں. مریم نواز شریف صاحبہ کو خصوصی انسٹرکشن تھی، اس کے باوجود اور عدالت کے احکامات کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ جس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور ملاقات آپ کے سامنے ہے جو صورتحال رہی اڈیالہ کے باہر، جس وسطائیت کا مظاہرہ کیا گیا. ناظرین گرامی، ایک اور اہم خبر بھی، ویسے تو شیر افضل مروت صاحب کو بھی میں سن رہی تھی کل رات کو، وہ جو ان کو پتہ نہیں ان سے کہلوایا گیا ہے، وہ خود کہہ رہے ہیں، پیشن گوئی کر رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان پر ایک نیا وہ ان کو پاکستان تحریک انصاف سے نکالنے کا کوئی بدلہ لے رہے ہیں، وہ اپنے ریونج کا اس طرح سے اظہار کر رہے ہیں. لیکن ان کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ ان سے اگلوایا جا رہا ہے، اور وہ جو کچھ بھی کہہ رہے تھے، وہ بتاؤ نا، یہ بھی بتاؤ، وہ بھی بتاؤ، وہ جو سب ہو رہا تھا، وہ جو اگلوایا جا رہا تھا ان سے. اختیار ولی خان صاحب ان کے ساتھ تھے، چونکہ اس ٹی وی ٹاک شو میں اس میں آپ نے دیکھا ہوگا. تو شیر افضل مروت نے جو کہا ہے کہ عمران خان نے رہا ہو جانا تھا، ان کو شفٹ کر دیا جانا تھا، اسٹیبلشمنٹ مان چکی تھی، حکومت مان چکی تھی، لیکن ایک کانڈ ہو گیا، ایک واقعہ ہو گیا، ایک سانحہ ہو گیا. اور سانحہ کیا؟ وہ 26 نومبر وہ جو رینجرز والا واقعہ تھا. حالانکہ اس میں وہ جس نے اپنی لینڈ کروزر رینجرز اہلکاروں پر چڑھائی تھی، وہ بندہ بھی سامنے ہے، اس بندے نے ایڈمٹ بھی کیا ہے، ایڈمٹ ہاشم عباسی جس کا نام تھا. تمام تحقیقات جو ہے آن ریکارڈ ہیں، پھر بھی ایف آئی آر بشرا بی بی اور عمران خان کے خلاف درج کی گئی تھی رینجرز اہلکاروں کی جاں بحق ہونے کی. تو یہ ہے ریاست، یہ ہے سسٹم، یہ ہے صورتحال. تو میں بات کر رہی تھی اب وزارت داخلہ کی جانب سے وہ جو نوٹیفیکیشن تھا تحریک لبیک کو بین کرنے کا، اس پہ بھی باقاعدہ نوٹیفیکیشن آج وزارت داخلہ نے جاری کر دیا ہے، کیونکہ پنجاب حکومت کی یہ سمری تھی جو وفاق کو بھیجی گئی تھی. وفاق نے اب یہ وزارت داخلہ کو معاملہ بھیجا تھا، وزارت داخلہ نے باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. کل عدم یہ تحریک لبیک جو ہے، تحریک لبیک اب بین ہو چکی ہے. تو ریفرنس دائر کرنے کی اب تیاریاں کی جا رہی ہیں سپریم کورٹ میں. ویسے تو کہا جا رہا ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ضرورت ہی نہیں ہے ریفرنس دائر کرنے کی، بس بین ہو گئی تو ہو گئی. لیکن یہ یہاں پر ذہن نشین کرنا چاہیے سب کو کہ یہ باقاعدہ رجسٹرڈ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، یہ جو مذہبی جماعت ہے تحریک لبیک. اب کہا جا رہا ہے کہ وزارت قانون، اٹارنی جنرل اور الیکشن کمیشن کی مشاورت کے بعد اگر ضرورت پڑی، ویسے تو یہ کہتے ہیں کہ ضرورت نہیں ہے، اگر ضرورت محسوس ہوئی تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا جائے گا. ویسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ جو ریفرنس ہے وزارت داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے بعد حتمی رپورٹ جو ہے وزارت قانون اور الیکشن کمیشن کو بھجوا دی ہے، اور تحریک لبیک تو اب بین ہی سمجھے آپ. تو یہ تھا آج کا ولاگ، اہم خبریں. اجازت دیجیے، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے گا. کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.